बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यूड बी फाइन। दिस इज़ न्यू काउंटडाउन बुक 5 और आज हम करने वाले हैं चैप्टर नंबर 4 डेसिमल्स एंड परसेंटेजेस की एक्सरसाइज 4C। इसमें हमारे पास है सबसे पहले फिल इन द ब्लैंक्स और इसके अंदर हमने देखना है कि यहाँ पर हमारे पास फिल इन द ब्लैंक्स में क्या है। तो परसेंटेजेस इज़ अ स्पेशल फ्रैक्शन विद डिनोमिनेटर। तो याद रखो फ्रैक्शन हमेशा जब भी आपके पास फ्रैक्शन के अंदर डिनोमिनेटर 100 हो तो आपने समझ जाना है कि ये परसेंटेज में एक्सप्रेस किया गया। परसेंटेज का मतलब होता है परसेंट, पर का मतलब होता है अपॉन और सेंट का मतलब होता है 100, ये मिलकर बनता है अपॉन 100। यानी जब भी आपके पास फ्रैक्शन में न्यूमरेटर कुछ भी हो, डिनोमिनेटर में अगर 100 है तो आपके पास इसका मतलब है कि ये परसेंटेज में एक्सप्रेस किया हुआ है। ठीक है, उसके बाद 3.52 एक्सप्रेस्ड एज अ परसेंटेज इज़ इक्वल टू 3.52 को अगर मैं परसेंटेज में एक्सप्रेस करूँगी तो कैसे करूँगी? सिंपल है, आपने बस एक चीज़ याद रखनी है कि जब भी हमारे पास डेसिमल हो या फ्रैक्शन हो और उसको हमें परसेंटेज में एक्सप्रेस करना हो तो जो भी आपके पास डेसिमल है या फ्रैक्शन है उसको आपने 100% से मल्टीप्लाई कर देना है। लिखा मैंने 3.52 और मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगी 100% से, तो मेरे पास ये क्या बन जाएगा? जब मैं 100 से मल्टीप्लाई करूंगी, हम लास्ट एक्सरसाइज में सीख कर आए, हमारा डेसिमल 2 पॉइंट्स आगे मूव करेगा, ये बन जाएगा 352 और परसेंटेज का साइन इसके साथ लग जाएगा। सिंपल, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा? 352%। 80% एक्सप्रेस्ड इन इट्स लोवेस्ट फॉर्म ऑफ फ्रैक्शन। और परसेंटेज से जब फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना हो तो हमने क्या करना होता है? हमने सिंपल ये जो परसेंटेज का निशान है इसकी जगह पर हम लगाते हैं अपॉन 100। ठीक है, यानी मैं 80% को लिख सकती हूँ इज इक्वल्स टू 80 अपॉन 100। 0 0 से कट हुआ और उसके बाद 2 4s are 8, 2 5s are 10, तो ये आ गया मेरे पास 4 अपॉन 5। सिंपल, ठीक है। इसकी अभी हम आगे जाके और प्रैक्टिस करेंगे। इसी तरह से देखो 12% ऑफ ₹900 इज इक्वल्स टू। अब याद रखिएगा जब दो क्वांटिटीज़ के बीच में ऑफ आएगा तो हमेशा आपने उन दोनों क्वांटिटीज़ को आपस में मल्टीप्लाई करना है। इसकी प्रैक्टिस भी हम पहले कर चुके हैं, तो कैसे करेंगे? लिखिए 12% मल्टीप्लाई बाय 900। अब 12% का मतलब क्या है? परसेंटेज के साइन को हटाएंगे और इसकी जगह पर हमें क्योंकि सिंप्लीफाई करना है तो अपॉन 100 लगाएंगे। दोनों ज़ीरो से कट, नीचे सिर्फ 1 बचा, ऊपर 12 को 9 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा 108। ठीक है, तो अब ये अलग अलग वेरिएंट के क्वेश्चन हैं, इन सब की हम मज़ीद प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये थॉरो हो जाएंगे। ठीक है, अब देखिए 38% एक्सप्रेस्ड एज अ फ्रैक्शन, बिल्कुल सेम वैसा ही क्वेश्चन है कि हमारे पास यहाँ पर 80% था, हमने उसको फ्रैक्शन में करना था, तो यहाँ पर इसको भी कर लेते हैं। क्या करेंगे? 38 अपॉन 100, सिंपल। ठीक है, और उसको सिंप्लीफाई कर लीजिए तो 2 के टेबल में 2 19s आर और 2 50s आर, तो क्या बनेगा आपके पास यहाँ पर 19 अपॉन 50। ठीक है, तो अब कभी हमने परसेंटेज से फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होगा, कभी परसेंटेज से कभी फ्रैक्शन से परसेंटेज में, इसी तरह कभी डेसिमल से परसेंटेज में और कभी परसेंटेज से डेसिमल में। ठीक है, तो हम जब इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स हैं ट्रू एंड फॉल्स की, उसमें कह रहे हैं 13.8% एज अ डेसिमल। अब परसेंटेज में है, इसको डेसिमल में करना है तो ये परसेंटेज का साइन यहाँ से हटाना है, तो इसको डेसिमल में अगर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे कि हम ये परसेंटेज का साइन हटाएंगे और यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा 13.8 अपॉन 100। अब जब भी किसी चीज़ को 100 से डिवाइड करते हैं क्या होता है? डेसिमल 2 डिजिट्स पीछे चला जाता है और ये बन जाएगा 0.138। तो देख लेते हैं क्या ये इन्होंने भी यही कहा है, इन्होंने कहा है 138.0 बन जाएगा, बिल्कुल फॉल्स है। ठीक है, अच्छा 10% ऑफ ₹9,000। अच्छा 10% ऑफ ₹9,000 जब कैलकुलेट करेंगे तो वो हमारे पास 900 आएगा या नहीं, चेक कर लेते हैं। 10% कैसे लिखेंगे? 10 अपॉन 100 मल्टीप्लाई बाय 9,000, सिंप्लीफाई करेंगे, दोनों दो जीरो से कट, ऊपर 90 और 10 बचा, 90 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे 900। जी हाँ, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। ठीक है, इसी तरह से देखिए पार्ट सी, सलीम गॉट 8 आउट ऑफ 10 मार्क्स इन मैथ। ठीक है, सलीम ने 8 आउट ऑफ 10 मार्क्स लिए मैथ में, द परसेंटेज ऑफ हिज मार्क्स इज 8%। तो ये देखिए इसके हमारे पास फ्रैक्शन क्या बनेगा? 8 अपॉन 10, और परसेंटेज में कन्वर्ट करना हो तो क्या करते हैं? फ्रैक्शन को हम सिर्फ 100% से मल्टीप्लाई कर देते हैं।
ٹھیک ہے, ہم نے 100% سے ملٹیپلائی کیا. اب کیا ہوا, اب یہاں پر ہم نے 0 کو 0 سے کٹ کیا اور باقی ہمارے پاس اوپر کیا بچا, 8 ملٹیپلائی بائی 10. 8 کو 10 سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, کیا آنسر آتا ہے 80, اور پرسنٹیج کا سائن بھی ساتھ میں ہے, تو 80% انہوں نے کیا بتایا ہمیں 8% ہے, تو یہ بات ان کی غلط ہے. یہ ہمارے پاس 80% ہوگا, 8% نہیں ہوگا. اس کے بعد ہے دانیہ سالو 20 questions out of 20 in an exercise. دانیہ نے 20 میں سے 10 questions سالو کیے, ٹھیک ہے, یعنی ہاف کویشچن سالو کیے. شی سالوڈ 5% آف دا ایکسرسائز. اب دیکھیے اس کی بھی کیسے پرسنٹیج نکالیں گے, 10/20 پرسنٹیج نکالنی ہے نا, کیا کریں گے ملٹیپلائی بائی 100%. ٹھیک ہے, یہ کام آپ لوگ اپنے ایگزامس کے آخر میں کرتے ہیں جب پرسنٹیج کیلکولیٹ کرتے ہیں. 0 سے کٹ, 2 1s are 2, 2 5s are 10, 10 5s are 50, تو 50 آنا چاہیے تھا نا 50%, اور انہوں نے ہمیں 5% کہا, تو اس کا مطلب ہے دس از فالس. ٹھیک ہے, اس کے بعد پارٹ ای دیکھیے, 45 ٹکٹس ور سولڈ آؤٹ آف 100 ٹکٹس. 45 ٹوٹل 100 میں سے 45 سیل ہو گئے. فریکشن کیا بنا 45/100. دا پرسنٹیج آف سولڈ ٹکٹ, تو کتنے ٹکٹ سولڈ ہوئے آپ کے 45%, چیک کر لیتے ہیں ملٹیپلائی بائی 100% سے. ملٹیپلائی کیجیے 100% سے, 100 سے 100 کا کیا بچا 45, 45 کے ساتھ پرسنٹیج لگا دیا, تو یہ بالکل صحیح ہے, 45% ٹکٹس سیل ہوئے ہیں, اسٹیٹمنٹ بالکل ٹرو ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے دیکھیے ہمارے پاس یہاں پر MCQs ہیں, اس کو بھی ہم نے اسی طرح سالو کرنا ہے. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, یہ الگ الگ ٹائپس کے کویشچنس ہیں, ان کی جب ہم الگ الگ پریکٹس کریں گے تو یہ آپ کو اور زیادہ کلیئر ہو جائیں گے. اب یہاں پر دیکھیے, سلیکٹ دی کریکٹ آنسر فرام دا گیون آپشنس. 7/20 ایز اے پرسنٹیج. فریکشن کو جب بھی پرسنٹیج میں کنورٹ کریں گے ہمیشہ ملٹیپلائی بائی 100% کرنا ہے, تو ملٹیپلائی بائی 100% کیجیے. ٹھیک ہے, 0 سے کٹ, 2 1s are 2, 2 5s are 10, 7 5s are 35, تو آنسر کیا آئے گا 35%. پرسنٹیج مینس پر 1000, پر 100, پر 10, پر 100, تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے پر 100. ٹھیک ہے, 8 out of 32 is same as, 8 out of 32 کس کے برابر ہے, پرسنٹیج میں کنورٹ کرنے کو کہہ رہے ہیں, 8/32 ملٹیپلائی بائی 100%. یہ آپ نے یاد کر لینا ہے, پرسنٹیج میں جب بھی فریکشن یا ڈیسیمل کو کنورٹ کرو گے, صرف جو فریکشن یا ڈیسیمل ہے ملٹیپلائی بائی 100% کر دو گے اور سمپلیفائی کر دو گے. اب دیکھو 8 1s are 8, 8 4s are 32, 4 1s are 4, 4 25s are 100, کیا بچا 25 بچا, 25% ہو گیا. ٹھیک ہے, اسی طرح سے دیکھیے 75% از سیم ایز. اب یہ پرسنٹیج سے فریکشن میں جانا ہے, تو کیا کریں گے, پرسنٹیج کے سائن کو ہٹا کر 75/100 کریں گے اور سمپلیفائی کر لیں گے. 25 3s are 75, 25 4s are 100, 3/4 از دی آنسر. نیکسٹ ہمارے پاس پارٹ ای ہے, اس میں ہم سے کہہ رہے ہیں دی ورڈ پرسنٹیج از بیسڈ آن این انگلش ورڈ, اے فرینچ ورڈ, اے لیٹن ورڈ اور اے جرمن ورڈ. تو یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بیس کرتا ہے لیٹن ورڈ پر, اور اس میں اس کی میننگ ہے سینٹم. وہاں پر بھی اس کی میننگ 100 ہوتے ہیں, تو ہمارے پاس وہی کنٹینیو ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب کویشچن نمبر 4 میں ہم سے کہہ رہے ہیں فریکشنس کو آپ نے ایکویویلنٹ فریکشنس میں ڈینومینیٹر 100 میں کنورٹ کرنا ہے. اچھا, اب یہ کرنا کیا ہے ہمیں, تو یہ آپ کو سمجھنا ہے. جیسے کہ ابھی ہم ارلیئر کویشچنس کے اندر یہ دیکھتے ہوئے آ رہے تھے کہ اگر ہمارے پاس نیچے 10 ہو یا 100 ہو یا 1000 ہو تو ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہاں پر ہم نے یہ سیکھا تھا کہ ہم کس طرح سے اپنے ڈینومینیٹر کو 100 میں کنورٹ کر سکتے ہیں. وہاں پر ہمارے پاس کیا تھا کہ 100 کے جتنے فیکٹرز ہیں, کون کون سے فیکٹرز ہیں, 2 5 10 20 25 اور 50. ٹھیک ہے, 2 ہوگا تو اس کو آپ نے 50 سے ملٹیپلائی کر دینا ہے, 50 ہے تو اس کو 2 سے ملٹیپلائی کر دینا ہے, 5 ہے تو 20 سے ملٹیپلائی کر دینا ہے, 10 ہے تو 10 سے, 20 ہے تو 5 سے, 25 ہے تو 4 سے. تو کیا ہوگا, یہ آپ کے 100 ڈینومینیٹرز میں کنورٹ ہو جائیں گے. بیسیکلی یہ ہمیں اس میتھڈ سے پرسنٹیج میں کنورٹ کرنا سکھا رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس ڈینومینیٹر میں 100 کا کوئی فیکٹر ہو تو ہم اس کو سمپلی کو فیکٹر سے ملٹیپلائی کر کے 100 بناتے ہیں اور یہ پرسنٹیج میں آرام سے کنورٹ ہو جاتا ہے. کیسے, یہ دیکھیے یہاں پر میں اگر 10 کو 10 سے ملٹیپلائی کر دوں اور 7 کو بھی 10 سے ملٹیپلائی کر دوں, یہ کیا بن جائے گا 70/100. اس کو دیکھیے 10 کو 10 سے ملٹیپلائی کروں, 9 کو 10 سے, تو کیا بن جائے گا 90/100. 5 کو 20 سے ملٹیپلائی کروں, 4 کو 20 سے, تو کیا بنے گا 80/100. اسی طرح سے 1 اور 5 ہے, 5 کو 20 سے ملٹیپلائی کروں تو یہ میرے پاس کیا بن جائے گا 20/100. ٹھیک ہے, اسی طرح سے 25 ہے, 4 سے ملٹیپلائی کر دیں تو یہ کیا بن جائے گا
44/100. یہ اس کو بھی 4 سے ملٹیپلائی کر دیں تو یہ کیا بن جائے گا 84/100. اب دیکھو سب کے اندر اپون 100 آپ کو نظر آ رہا ہے. جب بھی آپ کے پاس ڈینومینیٹر میں اپون 100 ہوگا تو آپ اس کو اپون 100 کی جگہ پر پرسنٹ کا سائن لگا سکتے ہیں. ان دونوں کا مطلب سیم ہوتا ہے. 84/100 اور 84% کا مطلب بالکل ایک جیسا ہوتا ہے. 44/100 44%، 70%. تو یہ ایک طریقہ ہوتا ہے پرسنٹیج میں کنورٹ کرنے کا. جب بھی آپ کو فریکشن کو کنورٹ کرنا ہو پرسنٹیج میں تو آپ کیا کریں گے، آپ اس کے ڈینومینیٹر کو 100 بنائیں گے. اور 100 کیسے بنائیں گے، اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کے فیکٹرز یاد کرنے ہیں اور پھر یہ بھی یاد کرنا ہے کہ اس کا کو فیکٹر کون سا ہوتا ہے کہ جس سے وہ 100 بن جائے. تو آپ نے سمپلی اس نمبر سے ملٹیپلائی کر کے ڈینومینیٹر کو 100 بنانا ہے. نیومریٹر میں جو بھی نمبر آئے گا اس کو آپ ایکسپریس کر سکتے ہیں پرسنٹیج میں. ٹھیک ہے، آپ کو یہاں پر صرف اتنا ہی کام کرنا ہے، پرسنٹیج میں اس کو ایکسپریس نہیں کرنا. اگر آپ کو وہ کہتے ہیں ایکسپریس کرو پرسنٹیج کے اندر تب آپ اس کو اس فارم میں لکھیں گے، ورنہ نہیں. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم مزید کویشچن سالو کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.